बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ तारिक सुमैर, डेली मुमताज़ डिजिटल के साथ। नाज़रीन, इमरान खान के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट से बड़ी अच्छी खबर आई है, वो मैं आपको बताऊँगा। और साथ हाई कोर्ट के 5 जजेस ने सीनियरिटी के मामले पर सुप्रीम कोर्ट में अपील की है, करने का फैसला किया है चीफ जस्टिस के सामने, और सीनियर वकला की खिदमत हासिल करनी, इसकी मैं तफसील बताऊँगा। फिर नाज़रीन, मामला है एक और बड़ा ज़रूरी, महंगाई का। रमज़ानुल मुबारक आने वाला है और माफियाज ने अभी से पूरा एक प्लान बना लिया है और उस पर अमल दरामद भी किसी हद तक शुरू कर दिया गया है। हुकूमती मशीनरी कब जागेगी, ये कड़ा इम्तहान है शहबाज शरीफ का और सूबाई हुकूमतों का। इस पर मैं आपको नाज़रीन पूरा तफसील से बताऊँगा। फिर एक आजकल हमारे पिंडी के सीनियर सियासतदान हैं शेख रशीद साहब, वो कभी बड़े स्टाइल से सिगार पिया करते थे, अब कभी किसी होटल में जाके रोटी लगा रहे होते हैं, कभी चाय पी रहे होते हैं। और आजकल कौन सिगार लगा रहा है, कौन सिगार पी रहा है शेख रशीद के स्टाइल से अलग नोयत का, वो भी मैं आपको बताऊंगा वो अहम शख्सियत कौन सी है। सबसे पहले मैं आता हूँ नाज़रीन, इमरान खान साहब के लिए और उनकी अहलिया बुशरा बीबी के लिए एक अच्छी खबर आई है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से। ये डोगर कोर्ट है, सरफराज डोगर साहब जिन पर एतराज़ात किए गए हैं 5 जजेस की तरफ से, वहाँ से एक खबर आई है कि 190 मिलियन पाउंड केस में, करप्शन केस में, नैब का जो रेफरेंस था जिसमें इमरान खान को और बुशरा बीबी को सज़ा हो चुकी है, अपील दायर की गई है। उस पर पहले एतराज़ात आयद हुए थे रजिस्ट्रार ऑफिस से, आज उस अपील पर नंबर लगा दिए गए हैं, डायरी नंबर 163, 164, 62, 63 नहीं है, वो जो आइन में है शिक्का है वो वाला नहीं है, तो ये लगा दिया गया है। अब चीफ जस्टिस साहब एक्टिंग जो है बेंच तश्कील दे देंगे और इस अपील पे फिर समाअत शुरू हो जाएगी, फिर देखा जाएगा कि क्या होता है क्या नहीं होता। इसके साथ जो हाई कोर्ट से जुड़ा हुआ एक और मामला नाज़रीन, कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 5 जजेस हैं, जनाब जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, तारिक जहांगीरी साहब, जस्टिस बाबर स्तार, जस्टिस एजाज इसहाक साहब और जस्टिस समन रिफत इम्तियाज़, इन्होंने चैलेंज किया हुआ था इस्लामाबाद हाई कोर्ट के साबिक चीफ जस्टिस आमिर फारूक के पास कि 3 जजेस जिनको लाया गया है, जनाब सरफराज डोगर साहब, खादम हुसैन सोमरो और जस्टिस मोहम्मद आसिफ, इनका दोबारा हलफ होना चाहिए और इनकी सीनियरिटी नए सिरे से होनी चाहिए। इसे मुस्तरद कर दिया गया और इसे नहीं माना गया, और लिखा फैसले में उन्होंने, आमिर फारूक साहब ने लिखा था कि सीनियरिटी वही होती है जो पहले हलफ में होती है और ऐसी कोई इसकी ज़रूरत नहीं है। और इसी सीनियरिटी के हवाले से फिर मोहसिन अख्तर कियानी एक्टिंग चीफ जस्टिस नहीं बने और अब मामला चल रहा। अब ये मामला, जंग शुरू होने वाली है, कानूनी जंग सुप्रीम कोर्ट के अंदर, और इन 5 जजेस ने मुनीर मलिक और बैरिस्टर सलाउद्दीन साहब हैं, उनकी खिदमत हासिल कर ली हैं और कल बाज़ाब्ता पटिशन सुप्रीम कोर्ट में दायर कर दी जाएगी। फिर चीफ जस्टिस साहब इस पर देखेंगे कब समाअत के लिए मुकर्रर करते हैं, या अपने चैम्बर में लगाते हैं या इन्हीं बेंच को भेजते हैं। ये बड़ा एक अहम मामला होगा, इसमें क्या रिलीफ इनको मिल सकता है 5 जजेस को, यानी कबल वक्त कुछ नहीं कह सकते। नाज़रीन, कल मुलाकात हुई थी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याह्या अफरीदी साहब के साथ, और ये इनिशिएटिव पर हुई है चीफ जस्टिस साहब के। अदालती इस्लाहात हो रही हैं, लापता अफराद का मामला है, टैक्सेस के केसेस पेंडिंग चल रहे हैं, उन मामलात पर अटार्नी जनरल, वज़ीर कानून भी उनके हमरा थे, दूसरी तरफ से रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट भी थे और बाकी ऑफिशियल्स भी थे। तो ये बड़ी अच्छी मुलाकात हुई है, लेकिन अफसोसनाक खबर यह है कि सोशल मीडिया पे ट्रोलिंग, गालम गलोच ब्रिगेड जो है एक, उसने शुरू कर दी चीफ जस्टिस साहब की और वज़ीर आज़म की। अगली बात, उस गालम गलोच ब्रिगेड ने यह नहीं सोची कि उनकी ही पार्टी के उमर अयूब जो अपोजिशन लीडर हैं, उन्हें भी चीफ जस्टिस ने मदऊ किया हुआ है, आजकल में उनकी भी मुलाकात होनी है, क्या उसकी भी ट्रोलिंग करेंगे इसी तरह से? खुदा का खौफ करें। कोई अच्छा काम हो रहा है, चीफ जस्टिस साहब ने एक इनिशिएटिव लिया है, अदालती इस्लाहात करनी है, फौरी फैसले हों, मामलात आगे बढ़ें, इंसाफ मिले आवाम को, आप उसकी ट्रोलिंग शुरू कर देते हैं। अफसोसनाक खबर है। नाज़रीन, इसके अलावा एक और बड़ा अहम मामला है महंगाई का।
میں آپ کو آج بارش بھی ہوئی ہے ماشاءاللہ اسلام آباد میں، اور بڑی اچھا موسم بھی رہا ہے. اللہ تعالیٰ اپنا خاص کرم کرے. رمضان المبارک بھی آنے والا ہے، اور بڑی بدقسمتی کی بات ہے ہر رمضان میں مہنگائی کر دی جاتی ہے مصنوعی. مخصوص تاجر ہیں، ہولڈنگ کر لیتے ہیں سامان کی، اور پھر اس کے بعد مارکیٹ سے چیزیں غائب کر کے کم اس میں ہائیسٹ ریٹ پہ. ابھی دیکھیں کنو جو ہے 400 سے 500 روپے فی درجن مارکیٹ میں اویلیبل ہے. سیب 400 روپیہ ہے، کیلے کے ریٹ 300 روپیہ ہیں. اور چکن جو ہے، چکن مافیا نہیں قابو آتا اس حکومت کے، فیڈرل گورنمنٹ کے، پنجاب حکومت کے، صوبائی حکومتوں کے. وہ ایک کارٹل بنا ہوا ہے. آج ناظرین چکن کی قیمت 2 دن پہلے 425 روپے زندہ مرغی کی قیمت تھی. آج کیا تھی مارکیٹ میں؟ 460، اور بعض لوگ منمانی کر کے 480 روپے فی کے جی بیچ رہے ہیں. یہ ظلم ہو رہا ہے. عوام کیا کریں؟ جو رمضان میں چیزیں استعمال ہوتی ہیں فروٹ کے لیے، امرود ہو گیا، باقی چیزیں ہوگی، ان کی قیمتیں اب وہ آسمانوں پہ پہنچائی جائیں گی. تجاوزات کے خلاف تو آپریشن ہوتا ہے مریم نواز کا. کیا ان مہنگائی کرنے والوں کے خلاف آپریشن کریں گی گرینڈ؟ کب کریں گی چیف منسٹر صاحبہ؟ میرا آپ سے سوال ہے. ناظرین، مہنگائی کا ایک ڈیٹا ہے میرے پاس تھوڑا سا، میں وہ بتاتا چلوں، یہ آپ کو سکرین پہ بھی آ جائے گا. یہ 1960 سے لے کر 2025 تک کا ڈیٹا ہے. سارا تو میں اس میں وقت کی قلت ہے، میں بیان نہیں کر سکتا. تو اس 1971 میں جو مہنگائی تھی 1960 میں جو ہے 6.9% تھی انفلیشن، اور بڑھتے بڑھتے پھر 1968 میں 0.17% پر بھی آئی ایک مرتبہ، اور 1970 میں 5.35 پہ بھی آئی. 1962 میں -52% پہ بھی آئی، اور 63 میں 1.46% پہ بھی آئی. پھر جو 97 میں 11% تھی، 98 میں 6.2% تھی، 99 میں جب نواز شریف کی حکومت ختم ہوئی 4.4% تھی مہنگائی. یہ فگرز ہیں. پھر 1977 میں 10.13% پر بھی گئی. اور یہ ساری مختلف، اب جو ہائیسٹ مہنگائی گئی تھی 2023 میں ناظرین 38.77 اس کی ہے ریشو، اب کم ہو کے 4.1% کا دعویٰ کیا جاتا ہے. یہ ہے کہ مہنگائی بڑھنے کی شرح کہہ رہے ہیں جی رکی ہے. تو جو چیزیں بڑھ گئی ہیں، ڈالر کنٹرول ہوا ہے، ان کو نیچے لانا کس کی ذمہ داری ہے؟ عوام کو ریلیف دینا کس کی ذمہ داری ہے؟ یہ بڑا سوال ہے. اور عوام کو بھی چاہیے کہ جو چیز بلا وجہ مہنگی کی جاتی ہے اس کا بائیکاٹ کریں، تو دیکھیں کہ سیدھے ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. اور ڈپٹی کمشنر دفتر میں نہ بیٹھے، اسسٹنٹ کمشنر بھی دفتر میں نہ بیٹھیں، تحصیلدار بھی دفاتر میں نہ بیٹھیں، مجسٹریٹ بھی مارکیٹوں میں نکلیں. سستے بازار لگانے سے صرف کچھ نہیں ہوگا. جو مہنگے ایریا ہیں وہاں پہ جو ریٹ انہوں نے مقرر کیے ہوتے ہیں فروٹ کے، اور جو لوٹ مار مچائی ہوتی ہے، اس پہ فوکس کرنے کی ضرورت ہے کہ تاکہ عوام کو، اور ہم اگر یورپ میں دیکھ لیں، امریکہ میں دیکھ لیں، سعودی عرب تو ہے ہی مسلم کنٹری، باقی وہاں رمضان میں اسپیشل قیمتیں کام کی جاتی ہیں خصوصی طور پہ. اور یہاں ہم مسلمان ہیں، جی پرافٹ کمانا ہے، 5 وقت کی نماز بھی پڑھنی ہے، نماز تراویح بھی پڑھنی ہے، اور پھر مہنگائی بھی کرنی ہے. ماشاءاللہ، پھر کیا اس پہ بندہ کہے. ناظرین، شیخ رشید احمد صاحب ہیں، بڑے معروف پولیٹیشین ہیں، اسٹوڈنٹ لیڈر تھے. ہم تو ان کو بڑا پرانا جانتے ہیں، اور وہ ہمیں بھی جانتے ہیں، اس پہ میں بات نہیں کرنا چاہتا. بہرحال نون لیگ میں رہے، خوب انجوائے کیا، مشرف کے ساتھ آئے، خوب انجوائے کیا.
عمران خان کے ساتھ آئے، خوب انجوائے کیا۔ اب پہلی مرتبہ گیٹ نمبر 4 سے ان کی انٹری نہیں ہوئی، تو پھر اب وہ کبھی کسی ہوٹل پہ چلے جاتے ہیں، چائے بنا رہے ہوتے ہیں، کبھی تندور پہ چلے جاتے ہیں، روٹیاں نان لگا رہے ہوتے ہیں، یہی ان کا شغل رہ گیا ہے۔ ویسے ان کی جو لال حویلی ہے اس کے پاس آس پاس بڑی تجاوزات ہوتی تھی، سڑک ان کی گاڑی پھنس جاتی ہوتی تھی۔ اب وہ انہیں چیف منسٹر پنجاب کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ وہاں سے تجاوزات ہٹا دی گئی ہیں اور وہ آرام سے اپنی لال حویلی میں پہنچ جاتے ہیں۔ تو وہ ایک سگار پیا کرتے تھے ناظرین، بڑا مشہور، ایسے وہ سٹائل تھا ان کا، بناتے تھے، مجھے یاد ہے۔ تو سگار بھی ان کو باہر سے ایک دو دوست ان کو خاص بھجواتے تھے، میں ان کے نام نہیں لوں گا، مجھے پتہ ہے میرے بھی بڑے تعلق والے دوست ہیں۔ تو اب وہ سگار بھی کی ویڈیوز ان کی نہیں آتی، فوٹوز نہیں آتی۔ تو آج کل کون سگار پی رہا جی مزے لے کے؟ انجینئر امیر مقام صاحب ہیں، وفاقی وزیر، وہ سگار پیتے ہیں کبھی کبھار، لیکن شیخ رشید والا سٹائل ان کو نہیں ہے، نہ وہ اپنا سکتے ہیں۔ تو انجینئر امیر مقام صاحب ایک نون لیگ کے وزیر ہیں، خیبر پختونخوا کے اندر بڑے متحرک ہیں، اور کئی اہم شخصیات کو حالیہ چند دنوں میں نون لیگ کے اندر زاہد خان ہو گئے اور کچھ اور لوگوں کو شامل کرا چکے ہیں۔ اب مزید ایک لسٹ انہوں نے بنائی ہوئی ہے کہ پارٹی کے اندر لوگوں کو لانا ہے، اور وہ جدوجہد کر رہے ہیں۔ آج بھی ان کی ایک تقریب منعقد ہوئی ہے مردان کے اندر، ایک ہے علاقہ چھوٹا لاہور جس کو کہا جاتا ہے، وہاں گئے ہیں اور بڑا اجتماع کیا ہے۔ تو دیکھتے ہیں امیر مقام کتنے آگے کامیاب ہوتے ہیں خیبر پختونخوا کے اندر۔ تو ناظرین انشاءاللہ جلد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔